अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड वेलकम टू माय चैनल। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे जो आज का हमारा जो टॉपिक है मेन, वो इस्लामिक स्टडीज़ का है, जिसमें हम कैस्टिटी एंड मॉडेस्टी को डिस्कस करेंगे। डिस्कस हम करेंगे इसमें कि तकरीबन मैंने इसमें 100 एमसीक्यू डाले हैं और आप वीडियो को एंड तक देखें। इंशाल्लाह आपकी जो पेपर की तैयारी है, जो टेस्ट की तैयारी है, वो कंप्लीट हो जाएगा इंशाल्लाह। तो चलें शुरू करते हैं हम आज का हमारा पहला जो सवाल है। हमारा पहला सवाल है, व्हाट इज मीन्ड बाय कैस्टिटी इन इस्लाम। कैस्टिटी इस्लाम में इफ़्फ़त को क्या, इफ़्फ़त से क्या मुराद है? तो ये प्योरिटी ऑफ कैरेक्टर है, यानी कि आपका गुड कैरेक्टर, जिसे हम कहते हैं ना गुड कैरेक्टर, तो ये इसको कहते हैं। ठीक है। अगला वर्ड है, अगला सवाल है हमारा, व्हिच अरबिक वर्ड इज यूज्ड फॉर कैस्टिटी इन इस्लाम। इस्लाम में इफ़्फ़त के लिए कौन सा अरबी लफ्ज इस्तेमाल होता है? तो ये इफ़्फ़ा होता है, IFFAH, इफ़्फ़ा। ऑप्शन बी इज करेक्ट। ठीक है। अब मोडेस्टी इन इस्लाम इज कॉल्ड। इस्लाम में हया को क्या कहा जाता है? तो इस्लाम में हया को हया ही कहा जाता है। ऑप्शन बी इज करेक्ट। ठीक है। हया मोडेस्टी इज ए ब्रांच ऑफ। तो हया ईमान की कौन सी चीज है? तो ये ऑप्शन बी, यानी कि ये भी एक ईमान की ब्रांच है, ईमान का हिस्सा है। ठीक है। हया जो है ईमान का हिस्सा है। जिस बंदे में, जिस इंसान में हया नहीं है, वो उसका समझो आधा ईमान खत्म है। ठीक है। अच्छा, which hadith book mentions that modesty is part of faith। किस हदीस की किताब में आया है कि हया ईमान का हिस्सा है? तो यह है सही बुखारी शरीफ में, सही बुखारी शरीफ में यह हदीस है। ठीक है। अच्छा, लोअरिंग लोअरिंग द गेज इज कमांडेड इन विच सूरा। निगाहें नीचे रखने का हुक्म किस सूरत में दिया गया है? तो सूरह नूर में दिया गया है। अब आप देखें, अल्लाह पाक ने हमारे आंखों में भी एक नूर डाला है। ठीक है। उस नूर को हम बीनाई कहते हैं, हम आंखों की रोशनी कहते हैं, जिससे हम देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, घूम सकते हैं उधर उधर। ठीक है। तो अल्लाह पाक ने सबको हम ये नेमतें अता की हैं। ठीक है। तो इसका शुक्र अदा करना चाहिए। विच सूरा ऑर्डर्स बिलीविंग वुमेन टू गॉड्स मॉडेस्टी। वुमन, औरतों को हया इख्तियार करने का हुक्म किस सूरत में दिया गया? तो ये भी सूरह नूर में दिया गया। ठीक है। ऑप्शन ए। हिजाब इन इस्लाम और रिप्रेजेंट्स। इस्लाम में हिजाब किस चीज़ की अलामत है? तो ये भी मॉडेस्टी की अलामत है। हु इज़ द बेस्ट एग्जांपल ऑफ मॉडेस्टी फॉर मुस्लिम्स। मुसलमानों के लिए हया की बेहतरीन मिसाल कौन है? तो ये आप सबका और हम सबका जो प्यारे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी हैं, वो जो है हमारे लिए बेहतरीन मिसाल है, बेहतरीन मिसाल है। ठीक है। जितनी भी हम तारीफ़ें करें तो वो कम है। ठीक है। लेकिन उससे बढ़कर कोई हमारे लिए एग्जाम्पल नहीं बन सकता। ठीक है। अच्छा, विच कंपेनियन वाज फेमस फॉर मॉडेस्टी। कौन से सहाबी हया के लिए मशहूर थे? तो जो सहाबी थे, वो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे, सहाबी थे। ठीक है। उसमें ठीक है। अच्छा, कैस्टिटी प्रोटेक्ट्स ए पर्सन फ्रॉम। इफ़्फ़त इंसान को किस चीज़ से बचाती है? तो ये साइन से बचा एक साइन जो है शिर्क से बचाती है। ठीक है। अच्छा, इस्लाम इनकरेजेस मॉडेस्ट बिहेवियर इन। तो इस्लाम में किन मामलात में हया की तालीम देता है? यानी इस्लाम किन हयात में, किन मामलात में? ठीक है। तो ये ऑल ऑफ दीज है, स्पीच में, ड्रेस में, कंडक्ट में, ऑल ऑफ दीज। यानी मैंने पहले भी बताया था कि ऑल ऑफ दीज आर करेक्ट। ठीक है। अच्छा, गार्डिंग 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 प्राइवेट पार्ट्स इज एम्फसाइज्ड इन। तो शर्मगाहों की हिफाजत पर किस चीज़ पे जोर दिया गया है? तो ये देखें, ये बौत यानी कुरान और हदीस दोनों में। ठीक है। बौत बहुत औकात इस तरह के क्वेश्चन भी आ जाते हैं, ये आपका माइंड क्लियर करने के लिए इस तरह के आंसर में डालें। तो ये जो है आपने बहुत, यानी कि आप इसको कर सकते हैं इस तरह। तो शर्मगाहों की हिफाजत पर, यानी कि ये कुरान में भी जोर दिया गया है, और जो है हदीस में भी जोर दिया गया है। ठीक है। तो आई होप कि आप सब इस चीज़ों को अमल करते हैं और समझते हैं, आप माशाल्लाह पढ़े लिखे हैं। ठीक है। अच्छा, मॉडेस्टी डेवलप्स विच क्वालिटी। तो हया कौन सी खूबी पैदा करती है? तो हया जो है ये ह्यूमिलिटी पैदा करती है, ह्यूमिलिटी। ठीक है। अच्छा, विच प्रॉफिट इज फेमस फॉर कैस्टिटी। कौन सा सहाबी या कौन सा नबी, सॉरी सहाबी नहीं नबी, कौन सा नबी अफ़त के लिए मशहूर है? तो ये ऑप्शन सी, यानी कि हजरत या प्रॉफिट यूसुफ अलैहिस्सलाम। ठीक है। प्रॉफिट यूसुफ अलैहिस्सलाम। अच्छा, प्रॉफिट यूसुफ अलैहिस्सलाम शोड
कैस्टिटी व्हेन, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इफत कब दिखाई, तो ये ड्यूरिंग टेम्पटेशन, टेम्पटेशन में ये इसने दिखाई थी, ठीक है। अच्छा, मॉडेस्टी इन ड्रेस फॉर मेन रिक्वायर्स कवरिंग, मर्दों के लिबास में कौन या किन हिस्सों को ढांपना जरूरी है, तो इसमें फ्रॉम नावल यानी कि नाफ से लेके टू नी यानी कि नाफ से ऊपर और नीचे तक, ठीक है। तो ये लाजमी याद होना चाहिए आपको अगर आप मर्द हैं तो। इस्लामिक मॉडेस्टी अप्लाइज टू, अच्छा, ये जो है इस्लाम जो है इस्लामी हया किस पर लागू होती है, तो इस्लामी हया जो है बोथ मेन एंड वुमेन दोनों पर लागू होती है। अच्छा, मेन के लिए इतना है कि वो नाफ से नीचे और घुटनों तक, ठीक है, और ऊपर मतलब वो मतलब नॉर्मल रह सकता है, ठीक है। जो लेडीज है, स्पेशली लेडीज हैं, तो उनके लिए ये चीज़ नहीं है, वो उनके लिए पूरा पूरा इस्लाम में है, वो एक सर के जो बाल है ना उनको भी वो ढांपते हैं, वो इतना हुक्म है, ठीक है। इस्लाम में इस्लाम लेडीज के लिए नहीं देता, इवन के कहते हैं कि नाखून भी अपना, नाखून जो एक नाखून है ना वो भी किसी को नहीं दिखाना चाहिए, इफ यू आर लेडीज, ठीक है। वुमेन्स वुमेन्स के लिए इस्लाम में पर्दे का बहुत ज्यादा हुक्म दिया गया है, ठीक है। अच्छा, अच्छा, शेमलेसनेस, ठीक है, लीड्स टू, बेहयाई किस चीज की तरफ ले जाती है, तो ये भी शिर्क की तरफ ले जाती है, यानी साइन की तरफ ले जाती है, गुनाह की तरफ ले जाती है, ठीक है। अच्छा, हया कीप्स अ पर्सन अवे फ्रॉम, हया इंसान को किस चीज से दूर रखती है, तो इविल एंड डीड्स, ठीक है। अच्छा, लोअरिंग द गेज हेल्प्स इन, निगाहें नीची रखने से क्या फायदा होता है, तो ये मॉडेस्टी इसमें बढ़ता है। द अपोजिट ऑफ मॉडेस्टी इज, हया की जिद क्या है, तो शेमलेसनेस, शेमलेसनेस, तो बेहयाई जो है ये हया की अपोजिट है, मॉडेस्टी हया है एंड शेमलेसनेस तो क्या है, वो आपका बेहयाई है, ठीक है। अच्छा, कैस्टिटी इन क्लोजली इज क्लोजली रिलेटेड टू, तो इफत किस चीज से करीबी ताल्लुक रखती है, तो ये है तकवा से। तकवा जो अख्तियार करता है वो हमेशा उसका करेक्टर अच्छा होता है, तो ये इस चीज से भी ताल्लुक रखता है। इस्लाम टीचेस मॉडेस्टी इन स्पीच बाय, तो इस्लाम गुफ्तगू में हया की तालीम कैसे देता है, तो ऑप्शन ए यानी कि ऑप्शन ए इज करेक्ट, अवॉइडिंग हार्श वर्ड्स यानी कि बुरे अल्फाज बुरे वर्ड्स को उससे परहेज करना सिखाती है। Which surah mentions lowering the gaze first for men, किस सूरत में पहले मर्दों को निगाहें नीची रखने का हुक्म दिया गया है, तो सूरह नूर में दिया गया है, ठीक है। अब मॉडेस्टी क्रिएट्स, हया क्या पैदा करती है, तो हया जो है रिस्पेक्ट पैदा करती है। अगला सवाल है, वो इस्लामिक मॉडेस्टी इंक्लूड्स अवॉइडिंग, तो इस्लामी हया में किस चीज से बचना शामिल है, तो ये ऑल ऑफ दीज आर चीजें, गॉसिप्स, बैक बाइटिंग, ठीक है, वल्गर टॉक, यानी कि ऑल ऑफ दीज वगैरह वगैरह, ठीक है। अच्छा, कैस्टिटी स्ट्रेंगन्स, इफत किस चीज को मजबूत करती है, तो ये है कैरेक्टर को मजबूत करती है आपके। ए मॉडेस्ट पर्सन इज यूजुअली, हयादार इंसान अमूमन कैसा होता है, तो ये रिस्पेक्टफुल होता है। इस्लाम encourages modesty बिकॉज इट प्रोटेक्ट्स, इस्लाम हया की तरगीब क्यों देता है, तो ये ऑल ऑफ दीज है, सोसाइटी मोरालिटी एंड फैमिली वैल्यूज को जो है इसमें तरगीब दिया गया है, ठीक है। Which quality is linked with modesty, हया के साथ कौन सी इफत जुड़ी है, तो ये ऑप्शन यानी कि ह्यूमिलिटी है, ठीक है। कैस्टिटी हेल्प्स कंट्रोल, इफत किस चीज को कंट्रोल करती है, तो ये ऑप्शन ए है कि डिजायर्स को कंट्रोल करती है। अगला सवाल है, मोडेस्टी इन इस्लाम इज कंसिडर्ड, इस्लाम में हया को क्या समझा जाता है, इस्लाम में हया को स्ट्रेंथ और फेथ दोनों समझा जाता है, ठीक है। इस्लामिक मॉडेस्टी इम्प्रूव्स, इस्लामी हया किस चीज़ को बेहतर बनाती है, तो ये ऑल ऑफ दीज है, सोसाइटी, कैरेक्टर, रिलेशनशिप्स वगैरह वगैरह, ठीक है। द कुरान कमांड्स बिलीवर्स टू गॉड देयर, कुरान मोमिनों को किस चीज़ की हिफाजत का हुक्म देता है, तो ये डी यानी कि टंग, आइज एंड प्राइवेट पार्ट्स, तो इन चीज़ों का आपने हिफाजत रखना है। जबान से किसी को दुख न दें, गाली न दें, ये वगैरह वगैरह बुरी चीज़ें न दें। आंखों से गलत काम ना करें, ठीक है, गलत चीज़ें ना देखें, ये अच्छा। प्राइवेट पार्ट्स हैं उनको सही इस्तेमाल करना,
صحیح جگہ پہ جدھر ان کا رائٹس بنتا ہے ادھر استعمال کرنا، اور ان کو ان کی جو کہتے ہیں نا ان کی عزت مطلب رکھنا، ٹھیک ہے؟ تو بس یہ ہر انسان کے پاس ہے تو اس کو سمجھ آ جانا چاہیے، ٹھیک ہے؟ حیا پریونٹس اے پرسن فرام، حیا انسان کو کس چیز سے روکتی ہے؟ تو یہ سائن یعنی کہ گناہ سے روکتی ہے اور شرک سے بھی روکتی ہے۔ اب موڈیسٹی برنگس، حیا کیا لاتی ہے؟ حیا جو ہے رسپیکٹ لاتی ہے۔ اسلامک ماڈesty encourages سمپل، اسلامی حیا کس چیز سے سادگی کی تعلیم دیتی ہے؟ تو لیونگ، ڈریسنگ، بیہیویئر، آل آف دیز آر کریکٹ، ٹھیک ہے؟ دی قرآن پروموٹس ماڈesty فار، قرآن حیا کی تعلیم کس لیے دیتا ہے؟ تو قرآن جو ہے بہت مین اینڈ وومن، ٹھیک ہے، مرد اور عورتوں کے لیے دونوں کے لیے حیا کا حکم دیا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا، کیسٹیٹی از اے سائن آف، عفت کس چیز کی نشانی ہے؟ تو عفت جو ہے یہ آپشن بی یعنی کہ فیتھ کی نشانی ہے۔ اچھا، ماڈesty is encouraged in Islam to protect، اسلام میں حیا کی ترکیب کس چیز کی حفاظت کے لیے دی جاتی ہے؟ تو یہ آل آف دیز میں دی جاتی ہے، آنر، morality اور سوسائٹی دونوں کے لیے، سب کے لیے۔ which quality increases with modesty، حیا کے ساتھ کون سی خوبی بڑھتی ہے؟ تو یہ ہے آپشن اے یعنی کہ رسپیکٹ۔ اسلام ڈسکریجز، اسلام کس چیز کی حوصلہ شکنی کرتا ہے؟ تو یہ ہے شیم لیسنیس، بے حیائی کی جو ہے حوصلہ شکنی کرتا ہے اسلام، ٹھیک ہے؟ بے حیائی غلط چیز ہے۔ اچھا، کیسٹیٹی از امپورٹنٹ فار، عفت جو ہے کس کے لیے اہم ہے؟ تو یہ ہے انڈیویجولس کے لیے، فیملیز کے لیے اور سوسائٹی سب کے لیے، سب کے لیے، یعنی کہ آل آف دیز آر کریکٹ۔ حیا از اے مورل ویلیو ان، حیا کس چیز کی اخلاقی قدر ہے؟ تو یہ ہے اسلام کی، ٹھیک ہے؟ موڈesty ہیلپس مینٹین، حیا کس چیز کو برقرار رکھتی ہے؟ تو یہ آل آف دیز ہے ڈسپلن، morality اینڈ رسپیکٹ، ٹھیک ہے سب کو۔ اچھا، اسلام ٹیچز modesty تھرو، اسلام حیا کی تعلیم کس کے ذریعے دیتا ہے؟ تو قرآن، حدیث اور سنت، ان سب کے تھرو جو ہے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حیا کیا چیز ہے اور اس کی تعلیمات ہمیں کہاں سے ملتی ہیں۔ تو ان سب چیزوں سے سب سے پہلے قرآن ہے، دوسرے حدیث ہے، پھر اس کے بعد سنت ہے، آل آف دیز آر کریکٹ۔ اچھا، کیسٹیٹی از اپوزٹ آف، عفت کی ضد کیا ہے؟ تو عفت کی ضد امورلٹی ہے، امورلٹی، ٹھیک ہے؟ اے موڈیسٹ مسلم اوائڈس، حیادار مسلمان کس چیز سے بچتا ہے؟ تو یہ آپ کا گڈ ولگر ایکشنز کے، ٹھیک ہے؟ حیا لیڈس ٹو، حیا کس چیز کی طرف لے جاتی ہے؟ تو یہ گڈ کریکٹر کی طرف لے جاتی ہے۔ موڈesty از پریزڈ، یعنی پریزڈ ان، حیا کی تعریف کہاں کی گئی ہے؟ تو یہ بہت یعنی کہ قرآن اور حدیث دونوں میں حیا کی تعریف کی گئی ہے۔ اچھا، کیسٹیٹی پروٹیکٹس ڈگنیٹی آف، عفت کس کی عزت کی حفاظت کرتی ہے؟ تو یہ آل آف دیز آر کریکٹ، یعنی کہ انڈیویجول، فیملی اینڈ سوسائٹی۔ اچھا، اسلامک موڈesty ریکوائرز کنٹرول آف، اسلام میں اسلامی حیا کس چیز کی کنٹرول کا تقاضا کرتی ہے؟ تو یہ آئیز، ٹنگ، ڈیزائر، ٹھیک ہے؟ ڈیزائرز، آل آف دیز آر کریکٹ۔ حیا از لنکڈ ود، اگلا جو کوشچن ہے ہمارا، حیا از لنکڈ ود، حیا کس چیز سے جڑی ہے؟ تو یہ فیتھ سے جڑی ہے۔ اے پرسن ود کیسٹیٹی از نون فار، تو عفت والا شخص جو ہے کس چیز کے لیے جانا جاتا ہے؟ تو یہ آل آف دیز یعنی رسپیکٹ، ہونیسٹی اینڈ گڈ کریکٹر کے تھرو جانا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا، اگلا جو کوشچن ہے ہمارا، موڈesty امپرووز، حیا کس چیز کو بہتر بناتی ہے؟ تو حیا جو ہے بناتی ہے آپ کی پرسنالٹی کو، بیہیویئر اینڈ morality، ان سب کو بہتر بناتی ہے۔ اسلامک موڈesty encourages، اسلامی حیا کس چیز کی ترغیب دیتی ہے؟ تو گڈ مینرز، رسپیکٹ، ڈسپلن، آل آف دیز آر کریکٹ، ٹھیک ہے؟ اچھا، کیسٹیٹی از اے فارم آف، عفت کس چیز کی ایک شکل ہے؟ تو یہ سیلف کنٹرول کی ایک شکل ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا، موڈesty پروٹیکٹس اے پرسنس، تو حیا انسان کی کس چیز کی حفاظت کرتی ہے؟ تو حیا جو ہے آنر، کریکٹر اور رسپیکٹ سب کی کرتی ہے، ٹھیک ہے؟ حفاظت کرتی ہے۔ اچھا، اسلام انکریجز موڈesty ٹو کریٹ، اسلام حیا کی ترغیب کس چیز کو پیدا کرنے کے لیے دیتا ہے؟ تو یہ ہے مورل سوسائٹی۔ حیا پریونٹس امورل، حیا کس چیز کو روکتی ہے؟ حیا جو ہے ایکشنز کو روکتی ہے۔
Chastity is related to purity of. عفت کس چیز کی پاکیزگی سے متعلق ہے؟ تو یہ all of these are correct. Heart, mind and character. Islamic modesty brings inner. تو اسلامی حیا اندرونی کیا لاتی ہے؟ اندرونی جو ہے وہ آپ کے پیس لاتی ہے، امن لاتی ہے. The Quran teaches morality اور modesty ٹو. قرآن حیا کی تعلیم کیوں دیتا ہے؟ تو یہ ہے ورلڈ مورل کیریکٹر. ٹھیک ہے. حیا انکریجز اوائڈنگ. حیا کس چیز سے بچنے کی ترغیب دیتی ہے؟ تو یہ ہے ایول ڈیڈز سے. ٹھیک ہے. اگلا سوال ہے اے موڈیسٹ پرسن ریسپیکٹس. حیادار شخص کس چیز کا احترام کرتا ہے؟ تو یہ آپ کا آپشن ڈی یعنی کہ ادر سوسائٹی اینڈ مورل یعنی کہ all of these are correct. Dear students, all of these are یہ 80% to 90% جدھر all of these آتا ہے وہ آپ کے آپشن صحیح ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا کیسٹیٹی پروموٹس عفت کس چیز کو فروغ دیتی ہے؟ تو یہ ہے گڈ کنڈکٹ کو. اسلامک موڈسٹی از پارٹ آف. اسلامی حیا کس چیز کا حصہ ہے؟ تو یہ کلچر کا حصہ ہے. ٹھیک ہے. حیا امپرووز. حیا کس چیز کو بہتر بناتی ہے؟ تو حیا جو ہے ایتھکس، بیہیویئر اینڈ کریکٹر ان سب کو یعنی کہ all of these are correct. ٹھیک ہے. کیسٹیٹی پروٹیکٹس مسلم فرام. عفت مسلمانوں کو کس چیز سے بچاتی ہے؟ تو یہ بچاتی ہے آپ کے آپشن اے سے یعنی کہ امورالٹی سے. ٹھیک ہے. اچھا موڈسٹی ٹیچز رسپیکٹ فار. حیا کس کے احترام کی تعلیم دیتی ہے؟ تو حیا جو ہے all of these یعنی کہ سیلف، ادرس اینڈ سوسائٹی. آپ اپنا، ٹھیک ہے، دوسروں کا اور معاشرے کا جو ہے اس کا احترام کریں. ٹھیک ہے. کرنا سیکھیں اور احترام کریں. ٹھیک ہے. یہ سکھاتی ہے. اچھا اسلامک موڈسٹی انکریجز لوورنگ. اسلامی حیا کس چیز کو نیچا رکھنے کی ترغیب دیتی ہے؟ تو یہ آئیز یعنی کہ اپنی آنکھیں نیچے رکھیں. آنکھیں نیچے رکھ کے بات کریں، آنکھیں نیچے رکھ کے. تو یہ حیا کی ایک قسم ہے، حیا کا ایک حصہ ہے، ایک پارٹ ہے. ٹھیک ہے. اور یہ ایمان کا بھی حصہ ہے. حیا انکریزز. حیا کس چیز کو بڑھاتی ہے؟ تو حیا جو ہے فیتھ کو بڑھاتی ہے. کیسٹیٹی ریفلیکٹس. عفت کس چیز کی عکاسی کرتی ہے؟ تو یہ اسٹرونگ فیتھ کی جو ہے عکاسی کرتی ہے. اسلامک مونسٹی امپرووز مورل. اسلامی حیا اخلاقی کس چیز کو بہتر بناتی ہے؟ تو یہ کیریکٹر کو بہتر بناتی ہے. حیا کیپس سوسائٹی. حیا معاشرے کو کیسا رکھتی ہے؟ تو یہ ہے مورل یعنی کہ مورل کے ذریعے ہمیں مطلب حیا جو ہے ایک معاشرے میں مورل پیدا کرتا ہے کہ لوگ اسے سیکھیں اور سمجھیں. کیسٹیٹی پروموٹ سیلف. تو عفت کس چیز کو فروغ دیتی ہے؟ تو سیلف کیا ہے؟ سیلف کنٹرول کو پیدا کرتی ہے. ٹھیک ہے. مونسٹی کریٹس ایٹماسفیئر آف. حیا کس ماحول کو پیدا کرتی ہے؟ تو حیا جو ہے رسپیکٹ کو پیدا کرتی ہے. حیا انکریجز اوائڈنگ امورل. حیا غیر اخلاقی کس چیز سے بچنے کی ترغیب دیتی ہے؟ تو یہ ہے بیہیویئر. ٹھیک ہے. کیسٹیٹی اسٹرینگدنز مورل. عفت اخلاقی یہ کس چیز کو مضبوط کرتی ہے؟ تو یہ ویلیوز کو. ٹھیک ہے. اچھا موڈسٹی از اے ورچو ان. حیا کس میں ایک خوبی ہے؟ تو یہ آپشن اے یعنی کہ اسلام میں. حیا لیڈز ٹو مورل. حیا اخلاقی یعنی کس چیز کی طرف لے جاتی ہے یا اخلاق جو ہے آپ کو کس چیز پہ لے جاتی ہے؟ تو یہ پیورٹی کی طرف آپ کو لے جاتی ہے. کیسٹیٹی انکریجز گڈ. عفت اچھے یعنی کہ عفت یعنی اچھے عفت کس چیز کی ترغیب دیتے ہیں؟ یہ الٹا ہو گیا تھوڑا سا. ٹھیک ہے. تو یہ ہے بیہیویئر کی طرف. ٹھیک ہے. اسلامک موڈسٹی پروٹیکٹس ہیومن. تو جو اسلامک یا اسلامی حیا ہے، ٹھیک ہے، انسان یا انسانی یعنی کس چیز کی حفاظت کرتی ہے؟ تو یہ ڈگنیٹی کی جو ہے حفاظت کرتی ہے. حیا از اے کوالٹی آف. حیا کس کی ضد ہے؟ حیا جو ہے بلیورز کی ضد ہے. ٹھیک ہے. ضد اور اپوزٹ میں فرق ہے. ٹھیک ہے. اچھا کیسٹیٹی کیپس اے پرسن. عفت انسان کو کیسا رکھتی ہے؟ تو یہ پیور رکھتی ہے. موڈسٹی لیڈز ٹو گڈ. حیا اچھے یعنی اچھے حیا یہ الٹے ہو گئے تھوڑے سے. کس چیز کی طرف لے جاتی ہے؟ تو یہ کریکٹر کی طرف لے جاتی ہے. ٹھیک ہے. اسلام انکریجز موڈسٹی فار سوشل.
تو جو ہے ہمارا اسلامی معاشرتی، ٹھیک ہے، کس چیز کی مطلب جو ہے کس چیز کے لیے حیا کی ترغیب دیتا ہے؟ تو یہ ہے ہارمنی، ٹھیک ہے، ہارمنی کے لیے۔ حیا پروٹیکٹس مورل، حیا اخلاقی یا اخلاقی حیا کس چیز کی حفاظت کرتی ہے؟ تو یہ اسٹینڈرڈز کی حفاظت کرتی ہے۔ کیسٹیٹی پریونٹس مورل، اخلاقی کس چیز کو روکتی ہے؟ تو یہ آپ کے کرپشن کو روکتی ہے، کرپشن، ٹھیک ہے۔ ماڈیسٹی امپرووز پرسنل، حیا ذاتی یا ذاتی حیا، یہ تھوڑے سے نا ٹائپنگ میں فرق ہو گیا ہے، اس کو ٹھیک کر لینا اگر آپ لکھ رہے ہیں نوٹ پہ تو۔ یہ ذاتی حیا ہے، حیا ذاتی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ الٹے ہو گئے تھوڑے۔ کس چیز کو بہتر بناتی ہے؟ تو یہ آپ کا کریکٹر ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، حیا اسٹرنگن، حیا کس چیز کو مضبوط کرتی ہے؟ تو یہ فیتھ کو ہے۔ اچھا، کیسٹیٹی پروٹیکٹس مورل، عفت اخلاقی ہے، اخلاقی عفت کس چیز کی حفاظت کرتی ہے؟ تو یہ انٹیگریٹی، انٹیگریٹی، ٹھیک ہے، انٹیگریٹی، ٹھیک ہے۔ اچھا، موڈیسٹی ریفلیکٹس اسلامک، حیا یعنی اسلامی حیا کس چیز کی عکاسی کرتی ہے؟ تو یہ آپشن اے یعنی کہ ایتھکس کی۔ حیا پروموٹس مورل، تو حیا اخلاقی حیا کس چیز کو فروغ دیتی ہے؟ تو یہ ہے پیورٹی کو۔ اچھا، کیسٹیٹی پروٹیکٹس مورل، ٹھیک ہے، کیسٹیٹی عفت یعنی اخلاقی عفت کس چیز کی حفاظت کرتی ہے؟ تو یہ آپشن اے یعنی کہ ویلیوز کی۔ اچھا، موڈیسٹی اسٹرینگنز سوشل، یعنی کہ معاشرتی حیا کس چیز کو مضبوط کرتی ہے؟ تو یہ ہے مورالٹی، ٹھیک ہے۔ حیا انکریجز مورل، حیا یعنی اخلاقی حیا کس چیز کی ترغیب دیتی ہے؟ تو یہ ڈسپلن کی ترغیب دیتی ہے۔ اچھا، کیسٹیٹی کریٹس مورل، اخلاقی عفت کس چیز کو پیدا کرتی ہے؟ تو یہ اسٹرینتھ کو پیدا کرتی ہے۔ اچھا، آخری جو کوشچن ہے ہمارا جو لاسٹ کوشچن ہے وہ ہے موڈیسٹی از اے سائن آف ٹرو، حیا سچے کس چیز کی نشانی ہے؟ یعنی سچے حیا کس کی نشانی ہے؟ تو یہ فیتھ کی نشانی ہے، ٹھیک ہے۔ چلیں، آج کا ہمارا یہاں پہ ٹاپک ختم ہوتا ہے، اور امید کرتا ہوں آپ کو آج کا جو کلاس ہے سمجھ آ گیا ہوگا، آپ نے آج کی کلاس میں بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ تو امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ اس سے فائدہ اٹھائیں گے اور اپنی تیاری کو بہتر بنائیں گے انشاءاللہ۔ تو چلیں، مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں ہم اپنے نیکسٹ کلاس میں۔ لیکن اینڈ میں ایک بات کروں گا، وہی بات کہ اگر آپ نے ابھی تک اسٹوڈنٹس میرے اگر واٹس ایپ پہ گروپ کو جوائن نہیں کیے، اس میں نوٹس جوائن کر لیں، نوٹس میں پرووائڈ کرتا رہتا ہوں، اور وہ جوائن کر لیں، کیونکہ ٹیسٹ میں دن بہت کم رہ گئے، انشاءاللہ ٹیسٹ جلدی ہوگا، اور تیاری اپنی فاسٹ بنائیں، جتنا ہو سکے تیاری بنائیں، ٹھیک ہے۔ یہ ایک بونس ٹپ ہے کہ آپ اپنی تیاری کریں۔ میں نے ڈسکاؤنٹڈ وہ فیس رکھی ہوئی ہے صرف اسپیشلی اس پٹواری کی تیاری کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو کائنڈلی اس میں جوائن کریں خود کو، اور زیادہ سے زیادہ اس پہ پارٹیسپیٹ کریں، تاکہ آپ لوگ کا اپنا ہی فائدہ ہوگا اس پہ، ٹھیک ہے۔ چلیں، مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں ہم اپنے نیکسٹ کلاس میں۔